خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، بوریے پر سونے والا عرش کا مہمان ہے، ہاں عرش کا مہمان ہے، خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، مرحبا چادر نبی کی مخملی جزدان ہے، مخملی جزدان ہے، مرحبا چادر نبی کی مخملی جزدان ہے، مخملی جزدان ہے، چہرہ جیسے رحل پہ رکھا ہوا قرآن ہے، رکھا ہوا قرآن ہے، خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، بوریے پر سونے والا عرش کا مہمان ہے، ہاں عرش کا مہمان ہے، خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، گیسوؤں والے نبی اے رحمتوں والے نبی، رحمتوں والے نبی، گیسوؤں والے نبی اے رحمتوں والے نبی، رحمتوں والے نبی، گیسوؤں والے نبی اے رحمتوں والے نبی، رحمتوں والے نبی، آپ پر قربا ہماری باپ ماں کی جان ہے، باپ ماں کی جان ہے، خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، بوریے پر سونے والا عرش کا مہمان ہے، ہاں عرش کا مہمان ہے، خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، وہ نبی امی نبی اول نبی آخر نبی، وہ نبی امی نبی اول نبی آخر نبی، وہ نبی امی نبی اول نبی آخر نبی، آخری سوغات ان کا سنت و قرآن ہے، سنت و قرآن ہے، خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، بوریے پر سونے والا عرش کا مہمان ہے، ہاں عرش کا مہمان ہے، خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، بسترے سرکار پہ بے خوف سوئے ہیں علی، بسترے سرکار پہ بے خوف سوئے ہیں علی، بسترے سرکار پہ بے خوف سوئے ہیں علی، بے خوف سوئے ہیں علی، بسترے سرکار پہ بے خوف سوئے آج دروازے پہ رحمت آپ کی دربان ہے، آپ کی دربان ہے، خالق
خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے۔ بوریے پر سونے والا عرش کا مہمان ہے، ہاں عرش کا مہمان ہے۔ خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے۔ مسلک جو بند کو میں کس طرح سے چھوڑ دوں، کس طرح سے چھوڑ دوں۔ مسلک جو بند کو میں کس طرح سے چھوڑ دوں، کس طرح سے چھوڑ دوں۔ مسلک جو بند کو میں کس طرح سے چھوڑ دوں، کس طرح سے چھوڑ دوں۔ سنیت کی آج دنیا میں یہی پہچان ہے، ہاں یہی پہچان ہے۔ خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے۔ بوریے پر سونے والا عرش کا مہمان ہے، ہاں عرش کا مہمان ہے۔ خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے۔ ہو گئی شہرت جہاں میں نعت کی برکات سے، نعت کی برکات سے، نعت کی برکات سے۔ ہو گئی شہرت جہاں میں نعت کی برکات سے، نعت کی برکات سے۔ ہو گئی شہرت جہاں میں نعت کی برکات سے، نعت کی برکات سے۔ کیونکہ نعت پاک پڑھنا سنت حسان ہے، سنت حسان ہے۔ خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے۔ بوریے پر سونے والا عرش کا مہمان ہے، ہاں عرش کا مہمان ہے۔ خالق کونین کا کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے، کتنا بڑا احسان ہے۔